اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی تو دوستو، میرے یوٹیوب کے چینل بیسٹ کریٹر میں آپ کو اگین خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو آج ہم کچھ اس طرح کی پک ایڈٹ کرنا بتائیں گے اور سکھائیں گے کہ آپ اس طرح کی پک کس طرح ایڈٹ کر سکتے ہیں۔ اور میں اپنی ویڈیوز میں ایڈیٹنگ میں جتنے بھی جو ہے نا پی این جی اور بیک گراؤنڈ یوز کرتا ہوں، وہ میں اپنا انسٹاگرام کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے جا کے آپ مجھے ان باکس کر کے کوئی بھی پی این جی یا بیک گراؤنڈ مجھ سے وہاں سے لے سکتے ہیں۔ تو اگر آپ نے ہمارا ابھی تک یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یوٹیوب چینل سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئکن پریس کر دیں تاکہ کوئی بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اور انسٹاگرام کا جو کسی نے مجھے اگر فالو نہیں کیا تو انسٹاگرام پہ بھی مجھے فالو کر لیں۔ تو شروع کر لیتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو۔